عبدالصمد کو، نہاد خاندان کو، زاہد الاسلام کو، میراج الدین کو، یہ وہ طلبہ ہیں ہمارے مشائخ اعظم علماء کرام کے ہاتھوں سے اپنے سر پہ دستار بندھوائے. جناب جمیل احمد صاحب، فیاض عالم صاحب، جناب عبد المطلب صاحب، جناب شہباز صاحب، نیر اعظم صاحب، عبد القادر صاحب، نصیب خان صاحب، یہ وہ حضرات ہیں جن کو عالمیت کی سند سے دارالعلوم ضیاء مصطفیٰ نوازے گا. یہ ہمارے منتظمین اراتین آج جیسے باذوق سامعین معاونین کا نتیجہ ہے کہ آپ کے دارالعلوم کے کوک سے یہ وہ بچے پیدا ہو رہے ہیں جنہیں عالمیت کی سند دی جا رہی ہے. حضرات گرامی، تھوڑی ہی دیر کے بعد ہماری جماعت کا ایک بے مثال خطیب، ہر دل عزیز خطیب، بلبل بنگال جسے کہتے ہیں، ان کا آپ نصیحت آغوش خطاب سماعت فرما دیں گے. اس لیے آپ اپنی جگہ کو چھوڑیے گا نہیں، پھر بات کو بسلائیے گا کہ ہم نے بلبل خطاب کا آواز نہ سن سکا. آئیے ہم بلبل خطاب کے تقریر سننے سے پہلے دارالعلوم ضیاء مصطفیٰ کے فارغین کے گھر پر دستار دیکھیں جنہیں ہمارے علماء اپنے ہاتھوں سے باندھ رہے ہیں. مولوی محمد اشرف رضا، خیر الحق صاحب، عابد حسین صاحب، نذیر الدین صاحب جو ضلع سے تعلق رکھتے ہیں، قمر الاسلام صاحب، عبدالصمد صاحب جو پورنیہ بہار سے تعلق رکھتے ہیں، جناب نہاد اسلام صاحب جو مالدہ سے تعلق رکھتے ہیں، یہ ہمارے فارغین ہیں. آپ اپنے ماتھے کے آنکھوں سے دیکھیں گے. یہ وہ حضرات ہیں جنہیں دستار فضیلت عالمیت کی سند سے نوازا جائے گا. اب درج حفظ کے طلبہ میں حافظ محمد مستقی بن علاء الدین کشن گڑھ پہ ہاتھ سے تعلق رکھتے ہیں، ذاکر حسین ابن دیدار علی یہ اتر دلاجپور سے تعلق رکھتے ہیں، جناب محمد سکرین یہ کشن گڑھ بہار سے تعلق رکھتے ہیں، جناب احمد اظہار یہ کٹھیار سے تعلق رکھتے ہیں، جناب حسن رضا اتر دلاجپور سے تعلق رکھتے ہیں، سکندر اعظم کشن گڑھ بہار سے تعلق رکھتے ہیں، اکرام الحق اتر دلاجپور سے تعلق رکھتے ہیں. حضرات، دارالعلوم ضیاء مصطفیٰ کے طور پہ یہ وہ عظیم شان کانفرنس کے موقع پر ان طلبا کو دستار فضیلت اور دستار حفظ سے نوازا جا رہا ہے. بالیقین یہ آپ کے ادارے کی کامیابی ہے، یہ آپ کی محنتیں اور کاوشوں کا ثمرات ہے کہ آج آپ ماضی کی آنکھوں سے دستار بندی کا روح پرور بن کر ملحظہ کرنے جا رہے ہیں. آپ یقین اس کے ساتھ کہہ سکیں گے کہ ہم نے جو کچھ بھی ادارے کا تعاون کیا ہے، آج ادارے نے ہمیں عالم کی شکل میں اپنا امام دیا ہے، قاری قرآن دیا ہے، مسجد کا موزن دیا ہے. طلبا، وہ طلبا جو کل آپ کی روٹی پر پلتے تھے، آج وہ دوسروں کو اپنی دستگاہ میں زانو کے دفتر کرا کر قرآن کی تعلیم سے منور کریں گے، آپ کو بھی اس کا فائدہ پہنچے گا. منتظمین اس کے حقدار ہیں، اراکین اس کے حقدار ہیں، شہر کے معاونین حقدار ہیں جنہوں نے ادارے کا بھرپور تعاون کیا ہے، ہمارے پرنسپل جامعہ عالی صاحب قبلہ کا بھرپور مدد کیا ہے. شانہ بشانہ مل کر کے اس ادارے کاموں میں حاضر ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ. یہ جشن دستار فضیلت کا روح پرور منظر آپ اپنے ماتھے کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں. الحمدللہ آپ لوگ جو بھی بچوں کو تحفہ گفٹ دینا ہو اور وہ احترام کے ساتھ ہیں اور ان کی گلبوشی کریں. اور بہت تیزی کے ساتھ میں اس عظیم الشان شاعر ہے سندر جو آپ کے شہر کانپور کی آواز میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کر دینا چاہتا ہوں. ان مصروں کے ساتھ یہ حکمِ نبی بنے حکمِ نبی بنے جو کعبے کا ہو رہا حکمِ نبی بنے جو کعبے کا ہو رہا وہ حج نہیں نصیب کے چکر کی بات ہے. حکمِ نبی بغیر جو کعبے کا ہو تمام وہ حج نہیں نصیب کے چکر کی بات ہے. اور بغیر حکمِ نبی قرآن کا پڑھنا اس طرح سے ہے بغیر حکمِ نبی قرآن کا پڑھنا اس طرح سے ہے جیسے کوئی اندھا زندگی بھر بھائی نہ دیکھے. بغیر حکمِ نبی مومن کی شیر ہے اپنے دل کی گہرائیوں میں جنوری میں پیٹ کر لیجیے. اندھا زندگی بھر بھائی نہ دیکھے
फिर से कोई अंधा जिंदगी भर आईना देखे मौजूद सामने क्या आज ये इधारे की चमक चमक महक आप बिल्कुल महसूस कर रहे हैं ये मकसद युवा हजरत सैयद कारी मोहम्मद अबू सईद साहब क़िबला की मेहनत और काविशों का नतीजा है जो आज भी अजीम शान आप मंदिर को मुलाहिजा फरमा रहे हैं और ये 23 बच्चे जो इस दारुल उलूम से फारिग हुए अल्हम्दुलिल्लाह जिनके सरों पर दस्तार और ये सनद हासिल करते हुए नजर आ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं एक शेर आप तक पहुंचा रहा हूं कि जिंदगी गुनाहों की घट रही है यहाँ, जिंदगी गुनाहों की घट रही है यहाँ, बड़े सुकून से हम सबकी कट रही है।